बच्चे कुछ बैठे हुए हैं, किसी उन्हें समझ आ रही है? बाज़ बच्चे होते हैं वो बेचारे, उनकी मजबूरी होती है, वो वालिदैन के साथ आए होते हैं। तो एक दफ़ा मैंने एक प्रोग्राम में बाद में जो एक बच्चा था नौजवान, उसको मैंने कहा कि बेटे आप बड़े माशाल्लाह अदब से आपको बड़ा लगाव है। वो कहता नहीं अंकल मैं तो जाना चाह रहा था, लेकिन दरवाजे पे एक अंकल खड़े हैं, वो किसी को भी नहीं जाने देते। वो कह रहे हैं कि पहले सारा सुनो फिर जाना है। तो मुझे यकीन है कुछ बच्चे ऐसे तो होंगे बेचारे जो अपने अब्बू की वजह से बैठे हुए हैं, या दरवाजे पे जो दोस्त खड़े हुए उन्होंने कुंडी लगा दिया। हाँ, बहनें भी हैं, वो भी बड़ी तवज्जो से सुन रही हैं, कोई शोर की आवाज़ नहीं आ रही। तो वैसे वो हैं सही होने का सबूत है, लेकिन उनका कोई पता नहीं, वो उधर अपना अलग इजलास कर रहे हैं। और बात है तो बात ऐसे होता है। लेकिन ये है ख़वातीन का घर में, अगर मेरी बहनें मौजूद हैं उनके मतलब मैं कह रहा हूँ कि ख़वातीन होती बड़ी नर्म दिल और बड़ी सुलझू और बड़ा, उनमें एक अल्लाह ताला ने ख़ास तदब्बुर हिकमत अमली की हुई है। तो एक बच्ची की शादी हुई, दुल्हन घर में आई तो वो एक दिन, 2 दिन, 4 दिन, हफ्ता गुजर गया, वो काम को हाथ ही ना लगाए। तो वो घर वाले भी बड़े मज़ेदार थे, उन्होंने कहा अच्छा कोई नहीं, आहिस्ता आहिस्ता हो जाएगी। वो महीना गुजर गया, वो काम को मतलब बिल्कुल ही नहीं हाथ। तो एक दफ़ा वो लड़के ने सोचा कि, लड़के की वालदा ने कहा कि इसको किसी तरह तवज्जो दिलाई जाए कि काम करना चाहिए। तो मैंने बताया बड़े मज़ेदार किस्म के लोग थे, बराह रास्त कहना भी नहीं चाहते थे कि बच्ची को तकलीफ ना पहुँचे। तो उन्होंने प्रोग्राम बनाया, उन्होंने कहा कि अच्छा अम्मी जी आप बर्तन धोने शुरू कीजिएगा, मैं करीब आके कहूँगा कि मैं धोता हूँ, आपने कहना नहीं मैंने धोने हैं। तो वो देखेगी, उसको खुद ब खुद ख्याल पैदा होगा। तो वही हुआ कि अम्मी जी ने बर्तन धोने शुरू कर दिए। अब वो लड़का आ गया, अम्मी आप पीछे हो जाए, बर्तन मैं धोता हूँ। मम्मी कहते नहीं बर्तन मैं धोता हूँ। तो वो दोनों आपस में कुछ झगड़ने लगे। तो वो जो बहू थी वो आ गई, वो कहती कि आप क्यों मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं, आप ऐसे शर्मिंदा ना करें, प्लीज़ ऐसे करें कि अम्मी जी एक दिन आप धो लिया करें और एक दिन आप धो लिया करें, क्योंकि अल्लाह के हुक्म से है। और सिर्फ ये कि आपने शायद एक खैर लतीफ़ा तो बहुत पुराना है, बहुत पुराना लतीफ़ा है कि जैसे ये सुपर स्टोर होते हैं, इसमें एक खातून आई, काफ़ी उसने ग्रोसरी का सामान रखा हुआ था, टेल पे वो टेल कर रहा था। तो वो जो कैशियर था उसने देखा एक अजीब सा मंजर कि उस खातून का जो बैग था ना, उसमें रिमोट कंट्रोल टेलीविज़न का। तो पहले तो वो देखता रहा, साथ सामान टेल करे, साथ वो देखे कि लेडीज़ हैंड बैग में टीवी का रिमोट कंट्रोल क्या कर रहे थे। तो वो भी कोई हमारे जैसा जैसे होता है ना कि ज़रूर पूछ के गया था उसको। वो कहते हैं मैम अगर आप बुरा ना मनाएं तो आप प्लीज़ आपकी ये हैंड बैग में रिमोट टेलीविज़न का रिमोट कंट्रोल क्या कर रहे हैं। तो वो कहते कि बात ये है कि मैंने अपने हस्बैंड को कहा था कि चलो मेरे साथ शॉपिंग पे चलो। तो वो कहते नहीं आप खुद ही शॉपिंग पे जाए, मैंने तो टीवी देखना है। तो कहते कि मैं घर में ना वो कोई मजहबी किस्म का चैनल लगा के तो रिमोट कंट्रोल साथ दिया ताकि इसको एक दफ़ा पता चले कि हेल्प करनी चाहिए। तो वो बंदा कहता कि मैम यू आर वेरी इंटेलिजेंट। अच्छा, अब वो जब सामान टिल करके तो पैसे पे करने लगे ना, तो वो खातून ने अपना क्रेडिट कार्ड दिया, तो वो चले ना। तो वो बंदा कहता कि वो आपके हस्बैंड जो है उसने गालबन फ़ोन करके आपका क्रेडिट कार्ड ब्लॉक करवा दिया।
تو کہتے ہیں میں آپ کو ایک مشورہ دوں کہ آپ اپنے خاوند سے نا کبھی جیتنے کی کوشش مت کریں. وہ عورت کہتی ٹھیک ہے. اس نے ایک اور کریڈٹ کارڈ نکالا, کہتی یہ یوز کریں, دیکھیں وہ چل گیا. وہ کہتے ہیں یہ کس کا ہے؟ کہتی یہ میں آتی دفعہ اپنے خامد کا جو کریڈٹ کارڈ تھا وہ نکالا. تو اس نے پھر اس کو کہا کیشیئر کو کہ ایک میرا بھی مشورہ مانو کہ اپنی بیگم سے جیتنے کا کبھی خواب ہی نہ دیکھو. عرض کیا ہے کہ شیشے کو دیکھ کر تو میں بیگانہ ہو گیا, شیشے کو دیکھ کر تو میں بیگانہ ہو گیا, خود اپنا حسن دیکھ کر دیوانہ ہو گیا. شیشے کو دیکھ کر تو میں بیگانہ ہو گیا, خود اپنا حسن دیکھ کر دیوانہ ہو گیا. قومی مقابلہ حسن میں بھی گیا مگر اوروں کو ملے کب مجھے جرمانہ ہو گیا. یہ ہے کہ پہلے سے معلوم تھا یہ تو ساری دنیا کو, دور فضا میں اڑنے والے طائر ہوتے ہیں, لیکن اب معلوم ہوا ہے سائنسدانوں کو اچھی صورت والے اکثر شاعر ہوتے ہیں. کہہ رہا تھا کوئی شکستہ دل کوئی صورت نظر نہیں آتی, کہہ رہا تھا کوئی شکستہ دل کوئی صورت نظر نہیں آتی. بیٹھتا ہوں میں سب سے آگے بھی میری فوٹو مگر نہیں آتی. عرض کیا ہے جی کہ دور آیا ہے کمپیوٹر کا, دور آیا ہے کمپیوٹر کا, کام اس پہ تمام ہوتے ہیں. دور آیا ہے کمپیوٹر کا, کام اس پہ تمام ہوتے ہیں. اور تو اور آج کل صاحب مولوی.com ہوتے ہیں. ایک قطع پچھلے دنوں لکھا. اصل میں بات یہ ہے, میں حقیقت بات بتاتا چلوں کہ خواتین یا جو میری بہنیں ہیں عام طور پہ ان کے متعلق اس لیے بھی مزاج میں ہوتا ہے کہ ان میں جو صبر ہے یا ضبط ہے اس کا حوصلہ زیادہ ہوتا ہے. تو اس لیے باہر پچھلے دنوں لکھا گیا کہ عورتیں, یہ خواتین سے بات معذرت کے ساتھ ہے کہ عورتیں میک اپ فیشل کر کے تھک ٹوٹ جاتی ہیں. عورتیں میک اپ فیشل کر کے تھک ٹوٹ جاتی ہیں, پھر بھی منہ پہ ٹوئے ٹبے سارے رہتے ہیں. مرد تو منہ پہ پانی کا ایک چھٹا مارے تو 2 ہفتے تک چہرے پر مشکارے رہتے ہیں. اچھا مرد کہہ رہے ہیں مقرر دیکھیں. لیکن یہ ہمیں بھی پتہ ہے, میری ایک بہن یہاں پہ بھی بیٹھی ہوئی ہیں, ہمیں بالکل پتہ ہے کہ اس کے برعکس ہے, لیکن ہم ویسے ہی نا جو کیا کہہ لیں اپنا دل خوش کرنے کے لیے نا ایسے کر لیتے ہیں. کنوارا تھا تو یوں لگتا تھا جیسے شہنشاہ سکندر آ رہا ہے. کنوارا تھا تو یوں لگتا تھا جیسے شہنشاہ سکندر آ رہا ہے. ہوئی شادی تو اب لگتا ہے جیسے کوئی پہنچا کلندر آ رہا ہے. غم نہیں ہے کسی جدائی کا, غم نہیں ہے کسی جدائی کا, ہاں اگر ہے تو یہ ملال مجھے, تیرا وعدہ تھا ناروے کا مگر تو نے چھوڑا ہے ناروال مجھے. پاکستان جانے کا اتفاق ہوا تو آپ کو پتہ ہے ان ملکوں کی یا لندن کی بھی باہر سڑکیں بڑی ہموار ہیں. تو پاکستان لاہور سے سفر کر کے جا رہا تھا, تو گیا میں کافی 10 سال کے بعد. تو آپ کو پتہ ہے یہاں سے بندہ بڑی دیر کے بعد جائے تو ان سڑکوں پہ بڑا ڈر لگتا ہے. تو یقین کریں کہ وہ سڑک اتنی ٹوٹی ہوئی تھی اور قریب سے ایسے وہ بڑے ٹرک جن کے اوپر نہیں ہوتا وہ پتھر لدے ہوئے, گنے اور عجیب و غریب. تو
سارے راستے یقین کرے استغفار کرتے ہوئے وہ سفر کٹا. تو جب میں واپس لندن آ کے میں نے گاڑی چلائی تو وہ بالکل عجیب ڈرائیو تھی. تو اس وقت میں نے لکھا کہ یہ بھی سڑکیں ہیں کوئی یورپ کی، یہ بھی سڑکیں ہیں کوئی یورپ کی، وقت گویا ہوا میں کٹتا ہے، ان سے اچھی ہے اپنی جی ٹی روڈ، وقت ذکر خدا میں کٹتا ہے. کیونکہ حقیقت بات ہے کہ وہاں پہ جتنی سڑک پہ احباب دعائیں کرتے ہیں، یہاں پہ ایک سال میں بھی شاید اتنا موقع نہیں ملتا. بڑی ہی بے دلی سے وہ کوئی اخبار پڑھتے ہیں، بڑی ہی بے دلی سے وہ کوئی اخبار پڑھتے ہیں، صفحہ رنگین ہو تو پھر اسے 2 بار پڑھتے ہیں. بڑے ہی نیک ہیں میری گلی میں ایک مولانا، وہ فلمیں دیکھ کے آخر پہ استغفار اسے شعر سمجھتے مزاحیہ سمجھتے بھائی. فیس بک اور وائبر پہ مصروف ہیں بچے زیادہ، فیس بک اور وائبر پہ مصروف ہیں بچے زیادہ، انٹرنیٹ نے کر ڈالا ہے ہم کو ادا ادا. پہلے ان کے ہاتھ میں تسبیح ہوتی تھی اور اب واٹس ایپ پہ ہے دردی اپنی، ٹویٹر پہ ہے دادا. چل نہیں سکتی تھی جو بیمار تھی کچھ اس قدر، اٹھ کے بھاگی اس طرح گویا اولمپک کھیل ہے. چل نہیں سکتی تھی جو بیمار تھی کچھ اس قدر، اٹھ کے بھاگی اس طرح گویا اولمپک کھیل ہے. ڈاکٹر نے کہہ دیا تھا آپ لیٹی ہیں ادھر، آج تو بازار میں کپڑوں پہ لگی سیل ہے. کر کے اغوا سانس میرے باس کی، دی ہے دھمکی ڈاکوؤں نے باس کو. کر کے اغوا سانس میرے باس کی، دی ہے دھمکی ڈاکوؤں نے باس کو. تم نے پہنچائے اگر نہ 5 لاکھ، چھوڑ دیں گے ہم تمہاری سانس کو. اور یہ شعر ہے، یہ صرف مرد حضرات کے لیے ہے. میری خواتین جو بہنیں ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ اس کو نہ سنیں. یہ آپ کے لیے ہے کہ آپ بھی بیگم کی باتوں سے پریشان ہیں اگر، آپ بھی بیگم کی باتوں سے پریشان ہیں اگر، ایک ہے ترکیب میرے پاس اس جنجال کی. آج جا کے آپ بھی بیگم سے بس اتنا کہیں، آپ جب خاموش ہوں لگتی ہیں 16 سال کی. آپ بھی بیگم کی باتوں سے پریشان ہیں اگر، ایک ہے ترکیب میرے پاس اس جنجال کی. آج جا کے آپ بھی بیگم سے بس اتنا کہیں، آپ جب خاموش ہوں لگتی ہیں 16 سال کی. میرے ایک دوست مجھے ملے، کہتے ہیں فاروق صاحب آپ نے یہ وہ جو نسخہ بتایا تھا نا، کہتے وہ میں نے آزمایا گھر جا کے، مجھے تو وہ الٹ پڑ گیا. تو میں نے کہا کہ کیا ہوا ہے؟ کہتے بس وہ آپ کا مشاعرہ سنا ہے. تو گھر جا کے میں نے اپنی بیگم کو کہا کہ آپ جب خاموش ہونا تو آپ 16 سال کی لگتی ہیں. کہتے میری بیگم نے کہا کہ میں تو سمجھتی تھی کہ آپ کی آنکھیں خراب ہیں، آپ کا تو اب دماغ بھی خراب ہے. میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہا آپ کی بیگم کی عمر کیا ہے؟ کہتے ہیں 75 سال ہے. میں نے کہا یار تھوڑا اس کی مبالغہ آ رہی ہے، کوئی ٹھیک ہے شاید کوئی غلط ہے. آپ نے کہا آپ کا خیال تھا ہمارا اس میں. میں ساحلوں پہ رہوں پھر بھی مجھ کو پیاس رہے، میں ساحلوں پہ رہوں پھر بھی مجھ کو پیاس رہے، یہ بد دعا تھی تیری کوئی نہ میرے پاس رہے، مگر میں دیتا ہوں تجھ کو دعا تہے دل سے، خدا کرے کہ تیرے گھر میں تیری سانس رہے. یہاں پہ میں عرض کرتا چلوں کہ وہ
جب میں نے یہ شعر لکھا خدا کرے کہ تیرے گھر میں تیری سانس رہے، تو میری کچھ بہنوں نے اس پہ اعتراض کیا. انہوں نے کہا کہ آپ خواتین کے خلاف لکھا ہے تو آپ کو ساس کے حق میں لکھنا چاہیے. تو وہ اتفاق سے ایک ویک کے بعد پھر مجلس ایسی ہوئی، خواتین بھی موجود تھیں، تو میں نے کہا کہ میں نے خواتین کے حق، ساس کے حق میں ایک شعر لکھا ہے. تو وہ شعر ایسے تھا کہ فقط ایک شعر تھا میں نے سنایا ساس کے بارے، غلط فہمی ہوئی ایسی کہ اب میری کلاسیں ہوں. فقط ایک شعر تھا میں نے سنایا ساس کے بارے، غلط فہمی ہوئی ایسی کہ اب میری کلاسیں ہوں. مجھے تو ساس کے رشتے سے خود اتنی عقیدت ہے، میری ذاتی تمنا ہے میری 2-3 ساسیں ہوں. پھر ایک میرے دوست ہیں، وہ اکثر آ کے بھارت میری بیگم بڑی سخت ہے اور اپنی کچھ شکایت بتاتے رہتے تھے. تو ان کو میں نے مشورہ دیا کہ آپ دعا کریں اور یہ کریں، لیکن وہ پھر آ کے بتاتے تھے. پھر ایک دفعہ آئے کہتے یار وہ، میں نے کہا آپ ان کے ساتھ صلح کریں، پیار محبت سے رہیں. تو وہ کہتے کہ میں گیا ہوں، میں نے صلح کی بات کی ہے لیکن وہ راضی نہیں ہے. اس وقت میں نے یہ شعر لکھا تھا کہ جنگ بندی کی وہ نہیں قائل، جنگ جو اور سخت جان ہے دوست. جنگ بندی کی وہ نہیں قائل، جنگ جو اور سخت جان ہے دوست. امن کی پیشکش بھی ٹھکرا دی، تیری بیگم تو طالبان ہے دوست. ان سے لڑنے کا کوئی زمانہ نہیں، ان سے لڑنے کا کوئی زمانہ نہیں، وہ ہے ماہر ہمارا نشانہ نہیں. ان سے لڑنے کا کوئی زمانہ نہیں، وہ ہے ماہر ہمارا نشانہ نہیں. صنف نازک سے ان کا تعلق تو ہے، ہاتھ ان کا ذرا بھی دلانا نہیں. اور میک اپ کر کے چاند کا ٹکڑا لگتی تھی. دولہا سجدے پڑھ کے بولا شکر ہے میرے ربا جی. میک اپ کر کے چاند کا ٹکڑا لگتی تھی. دولہا سجدے پڑھ کے بولا شکر ہے میرے ربا جی. دلہن نے جب منہ کو دھویا صابن سے، دولہا چیخے مار کے بولا ابا جی. لیکن سچی بات ہے، یہ صرف خواتین کے ساتھ نہیں ہے، مرد بھی جو ہیں وہ بھی اپنی 20 سال پرانی فوٹو دکھاتے ہیں. تو اس پہ یہ لکھا ہے کہ فوٹو میں یونان کا ہیرو لگتا تھا. فوٹو میں یونان کا ہیرو لگتا تھا. دلہن بولی یہ تو میرے خوابوں کا شہزادہ ہے. فوٹو میں یونان کا ہیرو لگتا تھا. دلہن بولی یہ تو میرے خوابوں کا شہزادہ ہے. دولہا آیا سامنے جب تو دلہن چیخ کے یوں بولی بیڑا غرق ہو اس بابے کا کتنا گنجا سدا ہے. اور ایک شعر ہے جی کہ بات مزاحیہ یا سیریس جو بھی سمجھ لیں کہ انگریزوں کی بات نہ کرنا آج کے بعد کبھی، انگریزوں کی بات نہ کرنا آج کے بعد کبھی. وہ تو ہنستے کھیلتے جشن یار مناتے ہیں، ہم نے کیا ایجاد ہے کرنا ساری عمر تو ہم روٹھی پھوپھیاں روٹھے رشتے دار مناتے ہیں. ایک نظم ہے جی کہ رہی اب ایسی جگہ چل کر جہاں کوئی
غریب کا رہی اب ایسی جگہ چل کر جہاں کوئی نہ ہو، دل کوئی آتا نہ ہو، مالک مقام کوئی نہ ہو، شعر سننے کے لیے بے تاب ہو محفل پڑی، اور بس میرے سوا شاعر وہاں کوئی نہ ہو۔ یہ بہر امیر صاحب کی محبت ہے کہ انہوں نے میرے اس شعر کو آج پہلی دفعہ جو ہے وہ کہ شعر سننے کے لیے بے تاب ہو محفل پڑی، اور بس میرے سوا شاعر وہاں کوئی نہ ہو، کرسیوں سے باندھ کے رکھے ہو سارے سامعین، اٹھ کے جانے کا وہاں وہم و گمان کوئی نہ ہو، اور داد وہ دیتے رہیں وقفے سے مجھ کو بار بار، چاہے شیروں کی طرف ان کا دھیان کوئی نہیں ہو، داد وہ دیتے رہیں وقفے سے مجھ کو بار بار، چاہے شیروں کی طرف ان کا دھیان کوئی نہ ہو، آؤ مل کے ہم بنائیں شہر کیسا جہاں، نفرتوں کا دور تک نام و نشان نہیں، رہی ہے ایسی جگہ چل کر جہاں کوئی دل کوئی آتا نہ ہو، مالک مقام کوئی نہ ہو۔ کبھی ایک دوست نے فرمایا تھا کہ پنجابی میں کچھ تو کہ دنیا دے نال یاری لان دا فائدہ کوئی نہیں، دنیا دے نال یاری لان دا فائدہ کوئی نہیں، ایویں جھوٹھی شان بنان دا فائدہ کوئی نہیں، گل تے تائیں امنا چو خوشبو آئے، ایویں مہنگے عطر لان دا فائدہ کوئی نہیں، اور ادھے لوگ مبارک جتھے ستے ہوں اس نے اپنے شعر سنا۔ اچھا، ایک جب امریکہ کے صدر بش بدلے تو ہمارے دو بھائی ایسی بحث کرتے ہیں، پسینے چھوٹے ہوئے تھے، اس کو آنا چاہیے تھا، اس کو آنا چاہیے تھا، تو انہوں پھر ایک بندہ آیا بیچ میں، اس نے پنجابی میں کہا کہ جیسے اس کہتے ہیں نا سانوں کی، تو انہوں نے کہا سانوں کی، تو اس پہ 3 شعر میرے بن گئے تھے، وہ یہ تھا کہ کس نے کھویا کس نے پایا سانوں کی، کس نے کھویا کس نے پایا سانوں کی، بش کے بدلے کون ہے آیا سانوں کی، ہم تو جا کے واہ واہ کر کے آگے ہیں، مصرا ایک بھی سمجھ نہیں آیا، ہم تو جا کے واہ واہ کر کے آگے ہیں، مصرا ایک بھی سمجھ نہیں آیا سانوں کی، ویسے بھی یہ دور ہے افراتفری کا، کس نے کس کا شعر چرایا سانوں کی، اور وہ جو ایویں سدھا سادہ لگتا تھا اس نے تیجا بیاہ کھڑکایا سانوں کی، اور شاعر کی عزت تھی بس مشاعرے تھا، ہوں لمزہ پھرے کرایا۔ ایک دو پچھلے دنوں 2 خطاب لکھے تھے، بلکہ بناتے ہوئے کہ جو ہمارا ایک عام رویہ یہ ہے ملک میں، یہ ہو گیا ہوا ہے کہ کچھ بھی ہو بجائے یہ کہ ہم اس کو اون کریں کہ ہماری بھی کوئی ہے، ہم کسی نہ کسی پہ ڈال دیتے ہیں، تو اس پہ پنجابی میں یہ ہے کہ میری سائیکل لبدی نہیں پئی، میری سائیکل لبدی نہیں پئی، کیڑا دشمن خوش ہو سکتا ہے، میرا شک کے 2 لوگ آتے ہیں، اوباما یا بش ہو سکتا ہے۔ اور ایک ہے جی کہ ذرا جیا میں ہاتھ منہ دھوواں، ذرا جیا میں ہاتھ منہ دھوواں، روح میرے تے کافی چڑھتا ہے، ذرا جیا میں ہاتھ منہ دھوواں، روح میرے تے کافی چڑھتا ہے، کسے نو ویسے دسنا نہ ہے، شاہ رخ میرے کو سادہ ہے۔ ایک پنجابی کہہ دی کہ دنیا دے وچ غم نہیں مکدے، بندہ مک جائے کم نہیں مکدے، دنیا دے وچ غم نہیں مکدے، بندہ مک جائے کم نہیں مکدے، سردی گرمی لگ جاندی ہے،
ਯਾਦਾਂ ਦੇ ਮੌਸਮ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੇ, ਅਸੀਂ ਚੰਨ ਤੇ ਕੀ ਜਾਣਾ ਏ, ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੇ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਮ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੇ, ਬੰਦਾ ਮੁੱਕ ਜਾਏ ਗਮ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੇ, ਸਰਦੀ ਗਰਮੀ ਲੰਘ ਜਾਂਦੀ ਏ, ਯਾਦਾਂ ਦੇ ਮੌਸਮ नहीं मुकते, असी चंद ते की जाना है, साढ़े घर के काम नहीं मुकते। लेकिन जब घर के काम भी बहुत बढ़ गए तो उसका भी मैंने एक हल निकाल लिया हुआ है, जो कि पेशे खिदमत है कि लोगों की टेंशन नहीं लेनी, लोगों की टेंशन नहीं लेनी, नुकसाना का गम नहीं करना, ਐਵੇਂ ਹੀ ਸੋਚਾਂ ਸੋਚ ਕੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਐਟਮ ਬੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਅਸੂਲ ਹੈ ਯਾਰੋ, ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। कुछ वक्त है कि वक्त खत्म हो चुका है, जो जैसे आप शायद फरमाएंगे। 10:30 हो गए। अच्छा ठीक है, जैसे जैसे अमीर साहब का मैं मेरे वैसे एक, हाँ आप देखिए ख़वातीन को जो क्रेडिट जाता है वो ये है कि हमें वाक़अतन बहुत शुक्रगुजार होना चाहिए कि जो ख़वातीन घरों का काम करती हैं, यकीन करें कि ये हमारे बस में नहीं। और ये जो हम बाहर कहते हैं ना कि यार मैं डॉक्टर हूँ, मैं इंजीनियर हूँ, मैं फलां चीज़ हूँ, यकीन करें इस सब के पीछे क्या होता है कि घर में आपको सपोर्ट मिल रही होती है। तो मेरी अहलिया ने पाकिस्तान जाना था, तो मैंने उनको कहा कि जाएँ आप अपनी वालदा की खिदमत कर रहे हैं, मैं जो है ये बच्चे पीछे संभाल लूँगा, छोटे बच्चे। तो मेरी अहलिया ने कहा कि नहीं आपसे नहीं संभाले जाते, मैं इनको ले जाती हूँ। तो मैंने कहा नहीं ऐसी बात नहीं, हम मर्द जो हैं हम तो हर फन मौला होते हैं, हम बच्चे संभाल लेंगे। आप यकीन करें कि मेरी वाइफ भी पहले 2 दिन तो मैंने बाहर उनको कभी मैकडोनल्ड खिलाया, कभी ये करके 2 दिन तो बच्चे बड़े खुश रहे। उसके बाद तीसरे चौथे दिन मुझे काम बड़ा मुश्किल लगना शुरू हो गया, और 1 हफ्ते के बाद थोड़ा सा मैं जैसे कहते हैं बुखार सा होना शुरू हो गया। तो उस वक्त मैंने ये नज़्म लिखी है, जो कि यकीनन हमारी तमाम बहनों को क्रेडिट है कि जो काम अल्लाह ताला ने मतलब इतना वो घरों का काम करती हैं, हमें हर वक्त उनका शुक्रगुजार होना चाहिए, और वो जितना भी काम कर दें यकीन करें उनका शुक्र अदा करना चाहिए। उस वक्त मैंने ये नज़्म लिखी जब 1 हफ्ता हो गया और मुझे बुखार चढ़ गया और बच्चे संभाले न जाए, तो मैंने नज़्म लिखी थी कि हो सकता है तो छेती आ। नज़्म मैंने कि हो सकता है तो छेती आके मेरी जान बचा, मेरी मारी गईओ मत घर बनया है पानीपत, मेरी मारी गईओ मत घर बनया है पानीपत, मुड़दी नहीं है सजी बाह, हिलदी नहीं है खबी लत, मेरा टाइम यही आ हो सकता है छेती आके मेरी जान बचा। बच्चियां देते कम ने सख्त, हर वेले पांदे ने वक्त, एक कहता है मैकडोनल्ड जाना है, एक कहता है मैं घर का खाना है, निका के नैपी बदला, हो सकता है तो छेती आके मेरी जान बचा। परसों आई तेरी ताई, मैं फिर की चिकन कढ़ाई, खा के कहती बेड़ा ही तर जे, एनी मर्च के बंदा ही मर जे, दौड़ के एम्बुलेंस बुला, हो सकता है तो छेती आके मेरी जान बचा। आ गया कल फिर तेरा ताया, कहता की सी कल को आया, ताई गई सब कुछ पुल, कढ़दी पईओ मेरे टुल, मैं लैनी पुलिस बुला, हो सकता फिर छेती आ। करदे सी 2 बच्चे तंग, हर वेले आपस में जंग, मैं फिर दिती होली होली, खीर छुपा के नींद की गोली, बच्चे टूटते आया सा, हो सकता है कि छेती आके मेरी जान बचा। अच्छा अमीर साहब का हुक्म है, फिर आखिरी ये वाली नज़्म मुझे
नज़म जिसकी ये आपने सुनी हुई है, लेकिन बहरहाल चूँकि हुक्म है तो आखिरी नज़म पेश खिदमत है कि दिल करदासी नज़म का उन्वान है असी किथे आ बैठे। दिल करदासी यूरोप जाइए हैट ते काली अणक पाइए। दिल करदासी यूरोप जाइए हैट ते काली अणक पाइए। पीटर रॉबर्ट यार बनाइए, पीजे बर्गर डोनर खाइए। इत्थे जान फसा बैठे हैं असी किथे आ बैठे हैं। गड्डी ठीक कराण सी जाना, 5-6 बिल चुकाण सी जाना, काम ते शक्ल दिखाण सी जाना, पैसे चार कमाण सी जाना। 60 दी टिकट लवा बैठे हैं असी किथे आ बैठे हैं। पिंजरे दे विच फड़क गए हैं, टैक्सी कर कर खड़क गए हैं। पिंजरे दे विच फड़क गए हैं, टैक्सी कर कर खड़क गए हैं। पायलट बनन का शौक सी लेकिन हर था सड़कों सड़क गए हैं। सारे जोड़ हिला बैठे हैं असी किथे आ बैठे हैं। और रोब जरा भी पा नहीं सकते, बच्चियां को दो ला नहीं सकते। पाकिस्तान में तो होता है ना, बड़े बड़े बच्चों को भी आप चपेड़े भी मार रहे होते हैं, ये तो यहाँ पे बच्चे पुलिस बुला लेते हैं। तो रोब जरा भी पा नहीं सकते, बच्चियां को दो ला नहीं सकते, इत्थे कन छड़ा नहीं सकते, बेगम को धमका नहीं सकते, मुछ नीवी करवा बैठे हैं असी किथे आ बैठे हैं। और MOT करवाण दे रौले, कौंसल टैक्स चुकाण दे रौले, कादियां किस्तां लाण दे रौले, उत्तों पाकिस्तान दे रौले, सोचा नाल चकरा बैठे हैं असी किथे आ बैठे हैं। और पता नहीं इधर तो इतनी डाक आती है कि नहीं, वहाँ इंग्लैंड में तो इतनी ज़्यादा डाक आती है सुबह सुबह। उस पे है कि खत है एने सुट जाते ने, पढ़ के दिल्ली टुट जाते ने। खत है एने सुट जाते ने, पढ़ के दिल्ली टुट जाते ने। गोरे हस के लुट जाते ने, काले एवं कुट जाते ने। लगता है उन्हें ही पा बैठे हैं असी किथे आ बैठे हैं। और हुण ते गाण नूं दिल नहीं करता, पीजे खाण नूं दिल नहीं करता, बाकी सब कुछ दिल करता है, काम ते जाण नूं दिल नूं लख समझा बैठे हैं असी किथे आ बैठे हैं। और आखिर पे है जी कि सजरे फुल ते कलियां होवन, अपने पिंड दियां गलियां होवन। सजरे फुल ते कलियां होवन, अपने पिंड दियां गलियां होवन। लस्सी साग ते छलियां होवन, असली खोए दियां डलियां होवन। बर्गर तो उगता बैठे हैं असी किथे आ बैठे हैं। इत्थे बोर्ड दी छां नहीं लभदी, पिंड जई सुची थां नहीं लभदी। मुद्दत बाद वतन जे जाइए, कईयां नूं फिर मां नहीं लभदी। दो थां पीछे पा बैठे हैं असी किथे आ बैठे हैं। और पिछले साल बहाना लाके एक परदेसी देश में जाके, कलिया बै कबर सराणे, रोया मिट्टी सीने लाके। हीरे लोग गवा बैठे हैं असी हीरे। बहुत बहुत शुक्रिया मुबारक सिद्दीकी सरोर साहब। आपने सफ़र की तवील सफ़र की ज़हमत उठाई और हमारे दरख्वास्त पर आप यहाँ तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला आपको उसकी बेहतरीन जज़ा अता फरमाए। और हमारी दुआ है कि आप इसी तरह अल्लाह करे ज़ोर कलम और ज़्यादा इसी तरह आप लिखते रहें और अब आपसे मोहब्बतें समेटते रहें। आज की महफिल ये यादगार महफिल रहेगी। जैसे कि मैंने शुरू में अर्ज़ किया था कि ये वैंकूवर की जो किताब सुफ़न है उसमें खूबसूरत बाब का इजाफ़ा है। और हम आने वाले वक्तों में ये भी कह सकेंगे फ़ख्र के साथ कि यहाँ पर मुबारक सिद्दीकी साहब भी तशरीफ़ ला चुके हैं और अपने कलाम से हमें वो महसूस किया और हमें अपना कलाम अता फरमाया। एक बार फिर आपका बेहद शुक्रिया वैंकूवर के तमाम सामीन की तरफ से, वैंकूवर के तमाम अहबाब की तरफ से। आपने इस
طویل سفر کی زحمت اٹھائی اور ہماری محبتوں کا آپ نے محبت کے ساتھ جواب دیا. جب آپ سے شروع میں میری بات ہوئی تو 2-3 منٹ کی بات ہی تھی. صدیقی صاحب بہت فارمل تھے اس ڈسکشن میں. مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے یہ انتخاب سخن کی فرمائش نوٹ کر رہے تھے. بہت ہی فارمل تھے. لیکن بعد میں پھر وہ کہتے ہیں نا کون کہتا ہے نہیں ہوتا اثر باتوں میں, تم بھی کھل جاؤ گے 2-4 ملاقاتوں میں. پھر وہ ایک دوستی کسی کیفیت بن کے اللہ تعالیٰ ان دوستیوں کو قائم دائم رکھے. اور انشاءاللہ کہتے ہیں یار زندہ صحبت باقی انشاءاللہ پھر یہ محفل ہوتی رہے گی. ہم صدیقی صاحب کو پھر بھی زحمت دیں گے اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ صدیقی صاحب دوبارہ بھی ہم تشریف لائیں گے اور ایسی انشاءاللہ مجالس دوبارہ بھی ہمیں سننے کو ملیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ اور سب وہ کارکنان جنہوں نے اس پروگرام کے لیے کام کیا. ہمارے ضیافت ڈپارٹمنٹ ہے, باقی لوگ ہیں جنہوں نے اس پروگرام کی مالی معاونت کی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو خوش رکھے اور آپ سب کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. Staying was a better option.